नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद वाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पारा नंबर 5 सूरह अन-निसा आयत नंबर 26। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्ज़ी तर्जुमा। युरीदु चाहता है, अल्लाहु अल्लाह, लियुबय्यिना कि वो वाज़े कर दे, लकुम तुम्हारे लिए, व यहदियकुम और वो हिदायत दे तुम्हें, सुनना तरीक़े की, इसी से सुन्नत भी है, अल्लज़ीना उन लोगों के जो मिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले थे, वयतूबा और वो मेहरबान हो, अलैकुम तुम पर, वल्लाहु और अल्लाह, अलीमुन बहुत इल्म वाला है, हकीमुन बहुत हिकमत वाला है। यहाँ अल्लाह ताला के दो नाम अलीम और हकीम आए हैं लास्ट में, और अल्लाह ताला की रहमत का ज़िक्र है इसमें। तर्जुमा। अल्लाह चाहता है कि तुम्हारे लिए अहकाम की वज़ाहत कर दे। अल्लाह ताला की कितनी मेहरबानी है कि अल्लाह ताला चाहते हैं कि वो हमें हिदायत दे दें, वो सब तरीक़े बता दें, और जो नेक तुम लोगों से पहले गुज़रे हैं यानी उनके पूरे अहकाम वाज़े कर दें, हमें बता दें जो नेक लोग गुज़रे हैं, ताकि क्यों बता दें, ताकि हम भी फिर वो काम करें। तुमको उनके तौर तरीक़े पर ले आए और तुम पर रहमत के साथ तवज्जो फरमाए। ये सब अल्लाह ताला क्यों बता रहे हैं हमें, ताकि अल्लाह ताला हम पर मेहरबान हो, और अल्लाह हर बात को जानने वाला है, हिकमत वाला है, यानी अल्लाह ताला को हर चीज़ का इल्म है कि कौन कितनी हिदायत लेना चाहता है, कौन किस तरीक़े पर जाना चाहता है। जो कुछ लोग होते हैं ना, जो परेशान रहते हैं कि हमें वो तरीक़े पता चल जाएं जिससे अल्लाह को हम राज़ी कर सकें, तो ये अल्लाह ताला ये सब कुरान मजीद में वाज़े कर रहे हैं, एक एक चीज़ हमें बता रहे हैं ताकि हमें हिदायत मिले और हमें उन लोगों का तरीक़ा मालूम हो जो हमसे पहले, जो नेक लोग गुज़र चुके हैं। सूरह अल-बक़रा और सूरह अन-निसा में रहन सहन के मामले की बहुत सी हिदायतें दी गई हैं, अखलाक सिखाया गया है जिन पर पुराने ज़माने के नबी और नेक लोग अमल करते चले आ रहे थे। ये अल्लाह की बहुत बड़ी मेहरबानी है कि वो जाहिलियत की हालत से निकाल कर नेक लोगों की ज़िंदगी की तरफ हमारी रहनुमाई फरमा रहे हैं। यानी अल्लाह ताला तो ख़ुद चाहते हैं कि हम जहालत से निकल जाएं और हम सही रास्ते पर आ जाएं, तो अल्लाह ताला तो ख़ुद हमें हिदायत दे रहे हैं, हमें एक एक चीज़ बता रहे हैं, लेकिन हमारा क्या काम है कि हम उन चीज़ों को पढ़ें। तो सूरह बक़रा और सूरह अन-निसा में इतनी सारी शरीयत की चीज़ें हैं, लॉज सिखाए गए हैं, इतनी सारी बातें हैं जो हमें अगर हमें मालूम होंगी तो फिर हम सही रास्ते पर आ जाएंगे, हमें हिदायत मिल जाएगी। और ये अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि अल्लाह ताला हमें ये सब बता रहे हैं। अल्लाह ताला बहुत जानने वाले, बहुत हिकमत वाले हैं। फिर इसी के बाद नेक्स्ट आयत है पारा नंबर 5 सूरह अन-निसा आयत नंबर 27। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लाहु और अल्लाह युरीदु चाहता है, अन की यतूबा वो मेहरबान हो, अलैकुम तुम पर। फिर अल्लाह की मेहरबानी का ज़िक्र है कि अल्लाह ताला तो चाहता है कि वो तुम पर मेहरबान हो, यानी अल्लाह ताला किसी को अज़ाब देना नहीं चाहता। अल्लाह ताला नहीं चाहते कि कोई भी जहन्नम में जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तड़पते थे लोगों के लिए कि सबको जहन्नम से बचा लें। अल्लाह ताला चाहते हैं कि अल्लाह ताला सब लोग जन्नत में जाएं। अल्लाह ने तो इतनी खूबसूरत जन्नत बनाई है, इसीलिए ये सब चीज़ें वाज़े कर रहे हैं, एक एक चीज़। ये अल्लाह की बहुत बहुत मेहरबानी है। और यहाँ ये ताबा अल्लाह ताला के लिए यतूबु आया है। व युरीदु लेकिन वो चाहते हैं, अल्लज़ीना वो जो,
یتبعونا جو پیروی کرتے ہیں، شہواتی خواہشات کی، ان کی، تمیلو تم جھک جاؤ، میلن جھک جانا، عظیمہ بہت بڑا۔ لیکن اللہ تعالیٰ شکایت کر رہے ہیں، اس میں شکوہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تو چاہتا ہے کہ تم پر بہت زیادہ مہربان ہو، تم ہر چیز سے بچ جاؤ، ہر سزا سے بچ جاؤ، لیکن وہ لوگ جو اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں کہ تم جھک جاؤ۔ جھک جانا بہت بڑا، یعنی اپنی خواہشات کو پورا کرو، اپنی جو بھی چاہتے ہو وہ کرو، یعنی اللہ کی بات نہ سنو اور جو تمہاری مرضی آئے وہ کرو۔ تو وہ یہاں دیکھیے شیطان کا ذکر نہیں ہے، یہاں خواہشات کا ذکر ہے، کیونکہ جو انسان کا نفس ہوتا ہے وہ خود انسان کا بہت بڑا دشمن ہوتا ہے، جو اس کو خیر سے دور رکھتا ہے۔ نفس کہتا ہے جو میری مرضی آئے وہ میں کروں۔ تو یہ جو چیزیں نفس جو ہے، یہاں نفس کی بات کی جا رہی ہے۔ اللہ تو چاہتا ہے کہ تمہاری طرف توجہ کریں، اور جو لوگ نفسانی خواہشات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ تم راہ راست سے ہٹ کر بہت دور جا پڑو۔ یہ اشارہ منافقوں اور پرانے زمانے سے چلے آ رہے طریقوں پر چلنے والے جاہلوں اور مدینے کے باہری حصوں میں بسے یہودیوں کی طرف ہے۔ ان لوگوں کو یہ سدھار بہت ناپسند تھے جو ان کی رسم و رواج اور صدیوں سے چلے آ رہے طریقوں کے خلاف تھا۔ صدیوں سے جاہلیت کی رسمیں چلی آ رہی تھی پورے عرب پیننسولا میں، تو وہ جاہلیت کی رسموں کو پورا کرتے تھے۔ جب اسلام آیا تو ایک ایک چیز کا سمجھے کریکشن کیا گیا کہ نہیں یہ کام غلط ہے، اور وہ یہ سب کام کر کے کیا کہتے تھے کہ یہ تو ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ ہے اور ہم تو بالکل صحیح ہیں۔ لیکن جب اسلام آیا تو بتایا گیا اسلام کوئی نئی چیز نہیں تھی، جو ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام لے کر آئے تھے وہی چیز تھی، لیکن وہ سمجھے کریکٹڈ تھا ہر چیز۔ انہوں نے جو بگاڑ کر لیے تھے اپنی ریتی رواج میں، حج کے طریقوں میں، عبادت کے طریقوں میں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا شروع کر دیا تھا، تو ان سب کے کریکشن کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا اسلام کو، کہ دیکھو جو ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام لے کر آئے تھے وہ یہ دین تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں، اور یہ صحیح دین ہے۔ جیسے کہ میراث میں لڑکیوں کو حصہ دینا، جب اسلام آیا تو اسلام پہلے لڑکیوں پر، عورتوں پر بہت ظلم ہوتا تھا، انہیں میراث میں سے حصہ نہیں دیا جاتا تھا۔ جب اسلام آیا تو کہا گیا کہ نہیں، لڑکیوں کا بھی حصہ ہے، شوہر کی پراپرٹی میں بھی حصہ ہے، باپ کی پراپرٹی میں بھی حصہ ہے، تو ان کو وہ حصہ دینا۔ پھر بیوہ عورت کی عدت کے بعد اسے آزادی مل گئی کہ وہ اب چاہے تو دوسرا نکاح کر سکتی ہے، لیکن پہلے جاہلیت میں ایسا نہیں تھا۔ باپ کے مرنے کے بعد سوتیلی ماں سے نکاح ہو جاتا تھا، بیٹے جو تھے اپنی سوتیلی ماں سے نکاح کر لیتے تھے، تو اس سب چیزوں کے لیے منع کیا گیا۔ پھر 2 سگی بہنوں سے ایک وقت میں نکاح کرنے کے لیے منع کیا گیا کہ نہیں یہ غلط ہے۔ پھر منہ بولے بیٹے کو وراثت میں حصہ نہ دینا، وہ کسی کو بھی اپنا بیٹا بنا لیتے تھے اور پھر اسے وراثت میں حصہ بھی دیتے تھے، نام بھی دیتے تھے، تو اس سے منع کیا گیا کہ نہیں یہ صحیح طریقہ نہیں ہے۔ پھر حلال کھانے کو بتایا گیا کہ مردہ جانور نہ کھاؤ، پورے رولز بتائے گئے کہ کیسا جانور کھا سکتے ہیں، کیونکہ شکار کرنا وہاں بہت زیادہ عام بات تھی، تو بتایا گیا کہ نہیں ایسا جانور کھا سکتے ہیں، ایسا نہیں کھا سکتے، پوری ایک لاز بتائے گئے۔ تو وہ سب بتایا گیا کہ خون جس میں خون لگا ہے وہ مطلب خون حرام کیا گیا۔ پھر ربا جو تھا بہت زیادہ عام تھا، اس سے منع کیا گیا کہ نہیں ربا نہیں لینا ہے۔ تو یہ بہت ساری چیزیں جب ہم سورہ البقرہ پڑھیں گے، سورہ النساء پڑھیں گے تو ہمیں بہت ساری شریعت کی باتیں پتہ چلیں گی۔ تو یہ سب جب چیزیں آئیں تو بہت سارے لوگ ایسے تھے، یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے کیوں دی؟ تاکہ انسان پر مہربانیوں سے ہدایت ملے، وہ صحیح اور غلط کی اسے تمیز ہو، تو وہ اللہ کے عذاب سے بچ جائے۔ لیکن بہت سارے لوگ ایسے تھے جن کو یہ سب چیزیں پسند نہیں تھی، خاص کر منافقین اور جو یہود تھے، اور بہت سارے لوگوں کو یہ سب ناپسند آ رہا تھا، تو انہی کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ جو لوگ اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، مطلب ان کو یہ سب چیزیں پسند نہیں آ رہی ہیں۔